बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम अंदर की बात फैयाज़ राजा के साथ और आप देखते हैं मुझे मेरे यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज के ऊपर। दोस्तों, पाकिस्तान मुखालिफ तंजीम पश्तून तहफ़्फ़ुज़ मूवमेंट और नवाज लीग के दरमियान इत्तहाद का इंकशाफ हुआ है। अहम तरीन मामलात सामने आए हैं और आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा ने अफ़गान सूरत हाल और पाकिस्तान की अंदरूनी सूरत हाल के तनाज़ुर में एक अहम तरीन ऐलान किया है, एक अहम तरीन बयान दिया है। ये शुनीद है, नज़र आ रहा है, ज़राए का ये दावा है कि आइंदा जो 72 घंटे हैं वो इंतहाई अहम है और आइंदा 72 घंटों में कई बड़े फ़ैसले जो हैं वो लिए जाएंगे मुल्क की अंदरूनी सलामती के हवाले से और इसके साथ साथ अफ़गानिस्तान की जो मौजूदा सूरत हाल है उसके हवाले से, क्योंकि अब ये कहा जा रहा है कि 9 सूबों के ऊपर तालिबान का कब्ज़ा हो चुका है और बहुत जल्द जो है वो काबुल के ऊपर भी कब्ज़ा करने के इम्कानात हैं। ये बताया जा रहा है कि कम से कम जो है वो 1 माह और ज़्यादा से ज़्यादा जो है वो 90 दिन के अंदर तालिबान का कब्ज़ा हो सकता है काबुल के ऊपर। इस हवाले से आज जो है वो दीगर कई गर्म खबरों के हवाले से अहम तरीन दिन था, वो तमाम तर तफसीलात आपके सामने रखेंगे। आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा की सरबराही में मुल्क की तारीख की मैं ये समझता हूँ कि गुज़श्ता 10 बरसों की सबसे अहम तरीन कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस थी, जो कि 2 दिन जारी रही। तमाम कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस ने इसके अंदर हिस्सा लिया। इसमें क्या मामलात हुए, ये तमाम तर तफसीलात आपके सामने अब रखेंगे। इस वीडियो में आपको ये बताएंगे पीडीएम का आज इजलास था, पीडीएम ने क्या फैसले किए और पीडीएम क्या करने जा रही है। इसके साथ साथ नवाज शरीफ की जानिब से लाहौर हाई कोर्ट के अंदर अपनी नई मेडिकल रिपोर्ट्स, मुबैना तौर पर जाली मेडिकल रिपोर्ट्स जमा करा दी गई हैं, जिनके मुताबिक डॉक्टर्स ने उन्हें सफ़र करने से मना किया है और उनको दिल, गुर्दे, जिगर, शुगर और इस तरह की बेशुमार बीमारियां जो हैं वो लाहक हैं। मरियम नवाज के साहबजादे की शादी की खबर हम गुज़श्ता वीडियो में दे चुके हैं और अब इंसानी हकूक़ की बुनियाद पर, अगरचे मरियम ने यह कहा है कि वो नहीं जाएंगी, लेकिन बहरहाल वो इससे जो है वो ये कहना चाहिए कि अवाम की हमायत हासिल करने की कोशिश करेंगी कि देखें जी कि मैं जेल में थी जब मेरी वालदा फौत हुई और देखें जी मेरे बेटे की शादी थी और मुझे नहीं जाने दिया गया। ये तमाम तर अहम तरीन मामलात हैं। मुल्क की सियासत गर्म है। पहले जनाब हम आपके सामने रखते हैं वो मामला कि कैसे पीटीएम पश्तून तहफ़्फ़ुज़ मूवमेंट और नवाज लीग के दरमियान इत्तहाद हुआ, गुज़श्ता 2 बरसों के दौरान क्या कुछ होता रहा, उसकी तफसीलात सामने रखते हैं। सोशल मीडिया पर पाकिस्तान मुखालिफ मुहिम चलाई गई। गुज़श्ता 2 बरसों में फवाद चौधरी ने यह इंकशाफ किया और उन्होंने ये बताया अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में, उन्होंने ये कहा कि सोशल मीडिया पर पाकिस्तान मुखालिफ मुनज़्ज़म प्रोपेगेंडा मुहिम को भारत, अफ़गानिस्तान और भारत, अफ़गानिस्तान और इसराइल से सपोर्ट किया जा रहा है और ये जो सारे ममालिक हैं, रियासती एहलकार इसमें बढ़ चढ़ कर उन ममालिक के हिस्सा ले रहे हैं और अफ़गानिस्तान में जो 20 साल की नाकामी का मलबा है वो पाकिस्तान पर डालने की कोशिश की जा रही है। और फवाद चौधरी मौजूद थे, कौमी सलामती के मुशीर थे मोईद यूसुफ। उन्होंने कहा कि गुज़श्ता 2 बरसों में 150 के करीब जो है वो रियासत मुखालिफ, पाकिस्तान मुखालिफ ट्रेंड जो हैं वो चलाए गए। लाखों की तादाद में ट्वीट किए गए पाकिस्तान के ख़िलाफ़ और इसको भारत ने सपोर्ट किया। अफ़गानिस्तान और इसराइल से इसके ताने बाने मिलते हैं और सोशल मीडिया का 2 बरसों का डेटा जो है वो जमा किया गया है और इसमें फवाद चौधरी ने पीटीएम के ट्वीट भी जो थे वो भी उन्हें दिखाए और ये भी उन्होंने इंकशाफ किया कि पीटीएम के ये जो ट्वीट थे जिनको अफ़गानिस्तान से, जिनको भारत से सपोर्ट किया जा रहा था, पाकिस्तान के अंदर जमीयत उलमा फज़ल रहमान, JUI, फे और नवाज लीग के सोशल मीडिया सेल की जानिब से उनको प्रमोट किया गया। गोया रियासत पाकिस्तान की सालमियत और पाक अफवाज के खिलाफ पीटीएम के साथ नवाज लीग और JUI फे ने उनके इत्तहादी के तौर पर किरदार अदा किया। 3 फरीक पाकिस्तान के अंदर थे, पीटीएम, JUI फे और नवाज लीग, जबकि 3 फरीक बैरून मुल्क थे, यानी अफगानिस्तान, भारत और इसराइल। यहाँ से आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि मुल्क में ये जो है वो जमहूरियत का नाटक नचाने वाले ये लोग जो हैं वो अपने आप को जो जमहूरी रहनुमा कहते हैं, ये मुल्क के ख़िलाफ़, रियासत के ख़िलाफ़ किस किस्म की घनौनी सरगर्मियों में मुलविस हैं, क्योंकि बाकायदा तौर पर ये जो सोशल मीडिया सेल हैं इनको मरियम नवाज ऑपरेट करती रहीं, चलाती रहीं। इसी तनाजुर में और मुल्क की सलामती के तनाजुर में, अफ़गान की सिक्योरिटी सूरत हाल के तनाजुर में कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस हुई। अहम तरीन तमाम कोर कमांडर्स ने इसके अंदर जनाब हिस्सा लिया और इसमें आर्मी चीफ का एक अहम तरीन बयान जो है वो सामने आया। वो बयान ये था कि अफ़गान अमन अमल की पाकिस्तान ने हर मुमकिन कोशिश की है और अब कुर्बानी का बकरा तलाश करने से इज्तनाब किया जाए। जी बिल्कुल वही बात जो
پاکستان کی جو حکومت ہے ان کی جانب سے کی گئی، فواد چودھری وزیر اطلاعات کی جانب سے وہی بات ملٹری اسٹیبلشمنٹ کور کمانڈر کانفرنس اور آرمی چیف جنرل باجوہ کی جانب سے کی گئی کہ قربانی کا بکرا آپ تلاش کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ بھارت اور افغانستان کی اپنی ناکامیوں کا ملبہ کسی اور پر ڈالیں، اگرچہ تمام تر چیزوں سے آگاہ کیا گیا تھا اس سے پہلے جب امریکہ افغانستان میں آیا تھا۔ آرمی چیف نے جناب ہوا کیا کور کمانڈر کانفرنس کے اندر افواج پاکستان نے افغانستان میں پیدا ہونے والی صورتحال کے تناظر میں مؤثر بارڈر کنٹرول کو یقینی بنانے کے لیے اٹھائے گئے اقدامات پر اظہار اطمینان کیا، جبکہ آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ نے واضح کیا کہ افغانستان میں قیام امن کے لیے تمام شراکت داروں کو اجتماعی ذمہ داری کے ساتھ اپنا کردار ادا کرنا ہوگا، گمراہ کن پروپیگنڈے اور کسی کو قربانی کا بکرا بنانے سے گریز کیا جائے۔ انہوں نے ان خیالات کا اظہار GHQ راولپنڈی میں منعقدہ کور کمانڈر کانفرنس 2 روزہ کور کمانڈر کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے کیا، اور یہ 242ویں کور کمانڈر کانفرنس تھی، اور شرکا نے عالمی، علاقائی اور داخلی سلامتی کی صورتحال کا تفصیل سے جائزہ لیا۔ پاکستان کی کور کمانڈرز کو پاک افغان جو بارڈرز کی صورتحال ہے اس پر بریفنگ دی گئی، کیونکہ ایسے موقع کے اوپر بارڈر کی صورتحال بڑی امپورٹنٹ ہے جب طالبان تیزی کے ساتھ پیش قدمی کر رہے ہیں۔ موجودہ صورتحال کے تناظر میں پاکستان کی داخلی سلامتی پر اس کے جو اثرات ہیں اس کا جائزہ لیا گیا، اندرونی طور پر جن عناصر کی جانب سے پاکستان کو چیلنجز ہیں ان کا جائزہ لیا گیا، مغربی علاقوں میں جو صورتحال پیدا ہوئی ہے ان اقدامات بارے بھی بتایا گیا، اور ابھرتے ہوئے چیلنجز سے نمٹنے کے لیے آرمی چیف نے مؤثر بارڈر کنٹرول کو، چاہے وہ مشرقی بارڈر ہو یا مغربی بارڈر ہو، یقینی بنانے کے لیے سخت اقدامات پر اظہار اطمینان کیا، اور ہدایات جاری کی کہ مغربی بارڈر پر نگرانی کا عمل، یعنی نگرانی کا جو عمل ہے اسے بڑھایا جائے، اس کو ہائی لیول پر لے کر جایا جائے۔ آرمی چیف نے پاکستان کی امن، رابطہ کاری اور خوشحالی سے متعلق جو ویژن ہے پاکستان کا، اس عزم کو دہراتے ہوئے کہا کہ پاکستان میں افغان عمل کو کامیاب بنانے کے لیے پاکستان نے ہر ممکن کوشش کی اور بات چیت کے ذریعے، خلوص نیت کے ذریعے اس عمل کے لیے سہولیات پیدا کی، اور یہ سلسلہ پاکستان جاری رکھے گا۔ آرمی چیف نے کہا کہ پاکستان افغانستان میں امن کو ایک اجتماعی ذمہ داری سمجھتا ہے، اور افغانستان میں پائیدار امن کے قیام کے لیے تمام شراکت داروں کو اپنا مثبت کردار یقینی بنانا ہوگا۔ یہ اہم ترین معاملات جو ہیں وہ اس کور کمانڈر کانفرنس میں سامنے آئے، اور اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی اطلاعات ہیں، یہ بھی خبریں سامنے آئیں کہ امریکی سیکرٹری دفاع کی جانب سے، جی بالکل، امریکی وزیر دفاع، سیکرٹری دفاع جو ہوتے ہیں ان کی جانب سے پاک فوج کے سربراہ سے ٹیلی فونک رابطہ ہوا، جس میں افغانستان کے امور پر بھی بات ہوئی، اور جنرل باجوہ نے بڑے دبنگ انداز سے اپنا موقف، پاکستان کا موقف اس کے اندر جو ہے وہ بیان کیا۔ یہ ہے جناب وہ تناظر، اور اسی تناظر کے اندر آج اہم ترین جو دیگر معاملات ہوئے اس میں ایک اور اہم معاملہ آپ کے سامنے رکھتے ہیں کہ اپوزیشن نے میں نہ مانو کی پالیسی جو ہے وہ اپنائے رکھی۔ PDM کا آج اجلاس ہوا، ہاری ہوئی PDM کا آج ایک اور اجلاس ہوا، جو کہ گزشتہ ایک برس سے عوام کو بالکل بھی عمران خان کے خلاف نکالنے میں ہرگز کامیاب نہیں ہو سکی، انتہائی طور پر وہ ناکام رہی۔ PDM کا اجلاس ہوا، جس کے بعد مولانا فضل الرحمان کا یہ بیان سامنے آیا، جس میں انہوں نے کہا کہ ہم سے زیادہ محب وطن کوئی نہیں ہے، چاچے مامے بننے والے ہمیں مت بتائیں، ہم پاکستان کے بڑے محب وطن ہیں، چاچے مامے بننے والے باز رہیں۔ یہ انہوں نے تنقید کی پاکستان کی ملٹری اسٹیبلشمنٹ کے اوپر، پاکستان کی موجودہ حکومت کے اوپر، اور پھر انہوں نے حکومت مخالف تحریک بھی چلانے کا اعلان کیا۔ 29 اگست کو کراچی میں جلسہ کرنے کا اعلان کیا، یعنی کہ وہی پرانی شراب اور نئی بوتل، اسی قسم کی باتیں ایک مرتبہ پھر آج جو EVM مشین کے حوالے سے اہم ترین خبر آئی کہ پارلیمنٹ ہاؤس میں EVM مشین رکھ دی گئی ہے ماڈل مشین کے طور پہ، جس میں تمام لوگ جا کر اس کو دیکھ سکتے ہیں، چیک کر سکتے ہیں۔ بڑی کامیابی کے ساتھ اس کا مظاہرہ بھی کیا گیا، جس میں یہ بتایا گیا کہ کیسے جعلی ووٹنگ سے، نقلی ووٹنگ سے، دھاندلی سے بچا جا سکتا ہے۔ ایک بہترین EVM مشین جو وزارت سائنس اینڈ ٹیکنالوجی نے بنائی، اور الیکشن کمیشن کی ڈیمانڈ اور شرائط کو پوری کرتے ہوئے اس کو اسٹیک ہولڈرز کے لیے رکھا گیا ہے پارلیمنٹ ہاؤس کے سامنے۔ الیکشن کمیشن کو بھی دعوت دی گئی ہے، اور اب جب کہ حکومت اس کے اوپر مؤثر طریقے سے عمل درآمد کرنا چاہتی ہے کہ انتخابی اصلاحات ہوں، ایسے موقع کے اوپر PDM کے اس پلیٹ فارم سے اپوزیشن کی جماعتوں نے، جس میں نواز لیگ اور JJY خاص طور پہ شامل ہیں، انہوں نے ایک مرتبہ پھر اس کو مسترد کر دیا، اور انہوں نے کہا کہ EVM مشین کو مسترد کرتے ہیں، یہ دھاندلی کی بنیاد بنائے گی۔ اب کتنی عجیب و غریب بات ہے کہ EVM مشین کے بغیر جتنے بھی الیکشن ہوئے ہیں، چاہے 2018 کا الیکشن ہو، چاہے ضمنی انتخابات ہوں، چاہے گلگت بلتستان کا الیکشن ہو، چاہے کشمیر کے انتخابات ہوں، اپوزیشن کو برے طریقے سے شکست کا سامنا کرنا پڑا، لیکن وہاں پر بھی وہ دھاندلی کے الزامات لگا رہے ہیں جہاں EVM کا استعمال نہیں ہوا۔ اور اب جب EVM کے استعمال کی بات حکومت کی جانب سے کی جا رہی ہے تو انہیں
پہلے ہی کسی نے بتا دیا ہے، انہیں الہام ہو گیا ہے کہ اس کے ذریعے بھی دھاندلی کی بنیاد جو ہے وہ رکھی جائے گی، یعنی میں نہ مانوں کی پالیسی پر اپوزیشن قائم ہے۔ معاملہ اصل میں یہ ہے کہ مکمل طور پر ہار چکی ہے۔ نواز شریف برطانیہ میں پھنس چکے ہیں، مریم نواز پاکستان میں پھنس چکی ہیں، مولانا فضل الرحمان سیاست سے باہر رہ کر پھنس چکے ہیں، بلاول بھٹو کبھی مزاحمت کبھی مفاہمت کی بات کرتے ہوئے پھنس چکے ہیں۔ کسی کے ہاتھ کچھ نہیں آنے والا ایک ایسے موقع کے اوپر کہ جب سب کو صاف نظر آ رہا ہے کہ نہ صرف عمران خان اپنی 5 سالہ اقتدار کی مدت پوری کریں گے بلکہ اگلی دفعہ بھی وہ اقتدار میں آئیں گے۔ پاکستان کے اندرونی اور بیرونی دشمنوں نے سازشیں تیز کر دی ہیں جن کا کلا کما کرنا ضروری ہے۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ نئی ویڈیو کے ساتھ جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ اللہ نے کے مان۔